बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। जियो न्यूज़ पर आप देख रहे हैं आपस की बात और मैं हूं मुनीब फारूक। डॉलर की कदर बढ़ रही है, पकड़ में नहीं आ रही। रुपए की कदर घट रही है, वो भी पकड़ में नहीं आ रही। रमज़ान का मुबारक महीना है, लेकिन लोग ये कहने पर मजबूर हैं कि महंगाई बहुत ज़्यादा है। गुज़िश्ता रोज़ जब स्टेट बैंक ने अपनी मॉनेटरी पॉलिसी का ऐलान किया तो उसमें यह भी बताया कि महंगाई पिछले एक साल के अरसे में कितनी बढ़ गई है, यानी दुगनी हो गई है और आने वाले दिनों के अंदर मज़ीद बढ़ेगी, बल्कि 2020 में दोबारा बढ़ेगी और ज़्यादा हो जाएगी, बहुत महंगाई हो जाएगी। क्या पाकिस्तान के अवाम ये सस्टेन कर सकते हैं? एक सवाल तो ये है, लेकिन साथ ही साथ अपनी तरफ से पाकिस्तान के अवाम की नुमाइंदगी के लिए अपोजिशन इकट्ठा हो रही है। एक इफ्तार डिनर था जिसके बारे में बहुत बात हुई, लेकिन अब अपोजिशन ये समझती है गो कि वो नहीं चाहती कि हुकूमत गिरे, लेकिन वो हुकूमत को टफ टाइम भी देना चाहती हैं। हुकूमत इससे कुछ खास इम्प्रेस्ड नहीं नज़र आती, लेकिन हुकूमत जो जस्टिफिकेशंस दे रही है वो कितनी जानदार है, उनमें कितना वजन है, ये जानने के लिए हम चलते हैं। मेरे साथ इस्लामाबाद से मौजूद हैं मोहतरमा डॉक्टर फिरदौस आशिक अवान साहिबा, स्पेशल असिस्टेंट हैं टू द प्राइम मिनिस्टर इंफॉर्मेशन एंड ब्रॉडकास्टिंग। डॉक्टर साहिबा बहुत शुक्रिया आपका। और मेरे साथ मौजूद हैं हिज़्ब इख्तिलाफ की सबसे बड़ी जमात पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के मरकज़ी रहनुमा जनाब तलाल चौधरी साहब, फॉर्मर स्टेट मिनिस्टर फॉर इंटीरियर हैं। चौधरी साहब आपका भी बहुत शुक्रिया, आपने अपना कीमती वक्त दिया। डॉक्टर साहबा, आज जब कैबिनेट की मीटिंग हो गई, आप ही की प्रेस कॉन्फ्रेंस थी, बड़ा दिलचस्प जुमला आपने मईशत के हवाले से कहा। मैं चाहता हूँ ज़रा सुना देता हूँ अपने व्यूअर्स को, अगर मिस कर गए हों, ताकि ज़रा उसी से आगाज़ किया जाए। डॉक्टर साहबा क्या फरमा रही थी? डॉक्टर साहबा से फिर सवाल पैदा पूछते हैं, लेकिन पहले सीखते हैं डॉक्टर साहबा क्या फरमा रही थी। जब आपके जिस्म में तकलीफ होती है, दर्द बढ़ जाता है, ऑपरेशन जब आप करते हैं और रिलीफ लेने के लिए दर्द तो होता है, बगैर दर्द के आराम ही नहीं आता। तो ये वक्ती दर्द जो है वो आपको मुस्तकिल आराम देने के लिए और इंशाल्लाह आएगा। डॉक्टर साहब, मैं लोगों को पता चल चुका है और मैं भी समझता हूँ हम माशाल्लाह मेडिकल डॉक्टर भी हैं। वाकई आपने वही इस्तेलाह इस्तेमाल की है। वह मसला ये है कि इलाज करवाने जाएं, जेब में महदूद सी रकम हो और वहाँ जाकर बिल जो है वो इलाज से बहुत बड़ा बन जाए, और वो दर्द तो बंदा भूल जाता है, वो बिल को बार बार देख के कहता रहता है मेरे इलाज का बिल कितना आ गया है। तो यहाँ तो जो हालात हैं, डॉलर के 3-3, 4-4 रुपए रोज बढ़ रहा है, तो ये तो इस इलाज का बिल बहुत ज्यादा हो गया। डॉक्टर साहबा, ये कौन और कैसे अदा कर पाएंगे हम? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुनीब, मैं आपकी शुक्रगुजार हूँ। देखिए, बात यह है कि मरीज़ जितना लागर लाचार और कमज़ोर हो, एक वक्त आता है कि देखना पड़ता है कि उसकी बीमारी की वजूहात क्या हैं और उसके काज को जानना बड़ा ज़रूरी होता है और मर्ज़ की तशख़ीस बहुत ज़रूरी होता है। अगर वो मर्ज़ की तशख़ीस दुरुस्त ना हो और सही क्वालिफाइड डॉक्टर के पास जाके वो इलाज ना कराए, तो जितना मर्ज़ी वो ख़र्चा करे, जिधर मर्ज़ी जाए, तशख़ीस के बग़ैर मर्ज़ का इलाज मुमकिन नहीं। तशख़ीस मौजूदा हुकूमत कर चुकी है कि ये मर्ज़ जो था, ये वो जो फ़ैसले करने के वक्त थे, उस वक्त वो फ़ैसले कारपेट के नीचे छुपाए जाते रहे, मसाइल पे पर्दा डाला जाता रहा और आवाम को सब अच्छा होने की नवीद सुनाई जाती रही। और वो अगर साथ साथ उस मरीज़ को रेलिवेंट मेडिसिन मिलती रहती तो फिर ऑपरेशन की नौबत ना आती। और इस वक्त जिन हालात में वो मईशत का मरीज़ आन पहुंचा है, जिसको एक अग्रेसिव ऑपरेशन की ज़रूरत थी, अदरवाइज़ आपको भी पता है कि ऑपरेशन थिएटर के बाहर खड़ा उसका अजीज़ जो होता है, उस मरीज़ अंदर हो तो वो उस वक्त अपनी जेब को नहीं देख रहा होता, उसकी ज़िंदगी को देख रहा होता है और वो कोशिश करता है कि मेरा सब कुछ चला जाए लेकिन इसकी जान बचनी चाहिए। इस वक्त जो मरीज है ना पाकिस्तान, मैं आम पाकिस्तानी हूँ, वो गुजारिश सुनिए। इस वक्त पाकिस्तान मैं परेशान हूँ मईशत का मरीज बना दिया गया। डॉक्टर साहब, मैं परेशान हूँ। सबसे पहले उसकी जान बचानी जरूरी है। डॉक्टर साहब, मैं परेशान हूँ कि 8 महीने के बाद आपने तो मेरे मरीज का डॉक्टर ही बदल दिया, पूरी डॉक्टरों की टीम बदल दी। आप 8 महीने कहते रहे मईशत सुधार रहे हैं, पूरी डॉक्टरों की टीम बदल दी। मेरी तो मईशत जो है वो बेचारी मजलूम है। डॉक्टर के पास जाता है मरीज, मुनीब, एक डॉक्टर से आराम ना आए तो नेचुरल प्रैक्टिस है
ریلیف دینے کے لیے مریض دوسرے ڈاکٹر کے پاس جاتا ہے. یہ اسی ہاسپٹل مریض تو نہیں بدلا آپ نے, ڈاکٹر بدل دیا, ہاسپٹل آپ کا ہی ہے ڈاکٹر صاحبہ, یہ آپ نے ڈاکٹر بدل دیے ہیں. یہ تو میرا سوال آپ سے ہے, یہ میں کسی اور کے پاس تھوڑی جا رہا ہوں, حکومت آپ کی ہے. ڈاکٹر ضروری تھا نا. اچھا اچھا, ڈاکٹر ضروری تھا اس لیے کہ مریض کو بچانا مقصد ہے. اچھا, اور مریض اس وقت جو ہے انشاءاللہ عمران خان کی زیر قیادت جو ان کی ٹیم جو سرجیکل سپورٹ پروگرام لے کے آ رہی ہے, مریض کے زخموں پہ مرہم بھی رکھ رہا ہے. ٹھیک ٹھیک, اور انشاءاللہ الٹیمیٹلی یہ مریض صحت یاب ہو کے دنیا کے نقشے پہ ایک ترقی یافتہ خوشحال ملک بن کے ہر طرح کے چیلنجز کو برداشت کرے گا. بالکل ٹھیک ہے, بالکل ٹھیک. ڈاکٹر صاحب میرے ساتھ رہیے گا. طلال چودھری صاحب, یہ سرجیکل سپورٹ پروگرام ہے اس حکومت کا. مریض ٹھیک نہیں ہو رہا تھا, مریض معیشت ہے یہاں پر, تو ایک نئی سرجیکل ٹیم ہے عمران خان صاحب کی قیادت میں. آپ بھی تسلی رکھیے, ہو جائے گا مریض ٹھیک. وقت لگتا ہے, جس حالت میں مریض میں کو آپ نے چھوڑا تھا, وقت لگتا ہے ٹھیک ہونے میں. چودھری صاحب بہت شکریہ منیب صاحب. منیب صاحب, آپ نے کبھی سنا ہے عطائی ڈاکٹر؟ جی جی سنا. عطائی ڈاکٹر کا کیا مطلب ہوتا ہے؟ جعلی, نالائق, نااہل, اور وہ آدمی جس کے پاس نہ ڈگری ہو, جس کے پاس وہ کام نہ کر سکے اور وہ کام کر رہا ہو. پاکستان کی 70 سال کی تاریخ میں جو یہ تجربہ ہوا ہے, یہ بھی اللہ تعالیٰ پوچھے گا کہ یہ اتنا ناکام تجربہ اس ملک کے ساتھ, کہ اس ملک کے حالت کیا کر دی گئی ہے. یہ کہتے ہیں جی, اب کبھی ایک وزیر کہتا ہے ہم کیمو لگا رہے ہیں, اس کو کینسر ہے اس مریض کو. اور بھئی اس کو کیمو کی ضرورت ہی نہیں, اس کو کینسر ہے ہی نہیں. یہ کہہ رہے ہیں آپریشن کر رہے ہیں, بھئی اس کو آپریشن کی ضرورت ہی نہیں. یہ اس عطائی ڈاکٹر کی طرح ہے جو جاتا بخار کی دوائی لینے کوئی مریض اور اس کا گردہ نکال لیتے ہیں. یہ پاکستان کے ساتھ انہوں نے یہ کیا ہے, اور انہوں نے اچھا بلا چلتا برتا پاکستان کی تباہ و بربادی کر دی ہے. اور مجھے یہ بتائیں, مجھے منیب صاحب یہ بتائیں, آپ کو یاد ہوگا روزانہ شام ایک تھیٹر لگتا تھا بنی گالا میں, عمران خان صاحب خود اس تھیٹر کی قیادت کرتے تھے. روزانہ اگر کئی مرغی بھی کوئی مر جاتی تھی تو وہ اس کا اعتراض اٹھاتے تھے. آج ڈالر گر رہا ہے, کوئی آ کے جواب نہیں دیتا. آج سٹاک ایکسچینج ڈوب رہی ہے, کوئی آ کے نہیں بتاتا. کوئی نہیں بتاتا ڈالر کہاں رکے گا, مہنگائی کہاں رکے گی, کوئی نہیں بتاتا یہ قرضے کہاں رکیں گے, کوئی نہیں بتاتا کہ اس مریض کو, جس کو انہوں نے مریض بنا دیا ہے, یہ مریض ہے ہی نہیں. یہ نالائق ہے, یہ تھوڑا میٹھا زیادہ ہو گیا. یہ عطائی ہے. مریض تو تھا نا سر, اتنا خسارہ چھوڑ کے گئے سر. فسکل ڈیفیسٹ, ٹریڈ ڈیفیسٹ, گردشی قرضے, وہ گیس کی بھی اس میں بھی چھوڑ گئے آپ. میں تھوڑا سا مجھے یہ بتائیں, منیب صاحب مجھے یہ بتائیں, طلال جو میں نے بات کی ہے اس کا جواب سن لیں. ڈاکٹر صاحب میں آتا ہوں آپ کے پاس, میں ذرا طلال صاحب کی بات مکمل ہو اس جائے, کے بعد جواب دیجئے گا. میری بات, گزارش یہ ہے, یہاں ہوتا یہ ہے کہ مریض اپنی مرضی سے کسی کے ڈاکٹر کے پاس چلتا ہے. یہ تو ڈاکٹر تھا جو آوازیں دے دے لوگوں کو کہتا تھا آ جاؤ میرے پاس اعلان ہے, آ جاؤ میرے پاس اسد عمر ہے, آ جاؤ میرے پاس 100 دن کا پلان ہے, آ جاؤ میرے پاس 6 مہینے کا پلان ہے, آ جاؤ میں تمہیں نہ قرضہ لینا پڑے گا, نہ ڈالر ڈیویلیو ہوئے گا, نہ ٹیکس ہوگا, نہ پٹرول 40 روپے کا ہوگا. او میرے بھائی, انہوں نے تو خود مریض کو خود پکڑا جا کے اور اچھا چلے میں ڈاکٹر صاحب سے جواب لے لوں نا. ٹھیک, اچھا آپ نے ان کو, آپ نے عطائی ڈاکٹروں کی ٹیم قرار دے دیا. ڈاکٹر صاحبہ تو ماشاءاللہ کوالیفائڈ ڈاکٹر ہیں, لیکن باقی معیشت کے ڈاکٹر جو ڈاکٹر صاحبہ آپ کے پاس ہیں, ان کو طلال چودھری صاحب نے عطائی ڈاکٹر کہہ دیا ہے. اور باقی تو میں نے گزارش کاری دی تھی کہ آپ نے اسپتال آپ کا ہی ہے, آپ نے ٹیم بدل دی ہے. پہلی جی منیب, الحمدللہ اس ملک کو جو اسپیشلائزڈ کوالیفائڈ ڈاکٹر لیڈ کر رہا ہے اس کا نام عمران خان ہے. اور وہ ڈاکٹر کو سرٹیفائیڈ کیا پاکستان کی سب سے بڑی عدالت نے, اور اس کو ڈگری عطا کی. کسی بھی ایسے سیاستدان کی مثال نہیں ملتی پاکستان میں کہ وہ پبلک آفس ہولڈر نہ رہا ہو, لیکن اس کے باوجود اس کی کریڈیبلٹی پہ ٹھپا سپریم کورٹ آف پاکستان لگائے اور اس کو صادق اور امین ہونے کا سرٹیفکیٹ دے. اور یہ ڈگری جو ہے سرٹیفائیڈ کوالیفائیڈ ڈاکٹر ہونے کی, یہ پاکستان کی سپریم کورٹ نے دی اور عمران خان صاحب کو دی. ہاں البتہ اس کے بعد جو جڑی ریالٹیز ہیں, مجھے بتائیں کہ انہوں نے جو اس مریض کا حال کیا, 31,000 ارب کے وہ جعلی انجیکشن لگا لگا کے اس کی
सांसें उखड़ गई 37 $25,000 अरब साहब, 6,000 डॉलर आप कह के रहे हैं। तजारती इशारे से, और इसके साथ 100 अरब डॉलर की जाली वैक्सीन लगाते रहे बैरूनी कर्जों की शक्ल में, और अल्टीमेटली उस मरीज को ये वेंटिलेटर पे छोड़ के इसहाक डार साहब वजीर आजम का जहाज लेके इस मुल्क से फरार हो गए। अच्छा। तो मुझे ये बताएं कि जो जिसको ये सर्टिफाइड डॉक्टर कह रहे थे उसको पाकिस्तान में दस्तयाब तो करें, वो आके उस मरीज का बदहाली का जुम्मा तो ले, वो सामना तो करे आके। अच्छा ठीक, हम डॉक्टर साहब आप हॉस्पिटल आपका सर्जिकल टीम आपकी, मेरी गुजारिश सुन लीजिए, जहां मेरी अगर गुजारिश सुन लीजिए, टीम आपकी है, मैं दोबारा कह रहा हूँ यहाँ पर इस तरह इस्तेमाल की जा रही है मरीज की, हम बात पाकिस्तान की मईशत की हालात की कर रहे हैं, लेकिन डॉक्टर साहब आप ही के मेरे ख्याल में वो पोस्टर बॉय उन्हें कहा जाए या चीफ जो सर्जन थे असद उमर साहब, अब बात यह है डॉलर जिस तरह से डिप्रिशिएट, डॉलर की जो रुपया जिस तरह से कम हो रही है, डॉलर ऊपर जा रहा है, असद उमर साहब को गए हुए को बहुत अरसा नहीं हुआ। असद उमर साहब ने कुछ दिन कबल जब बात कर रहे थे वो डॉलर प्राइस के हवाले से क्या कहा था, डॉलर की वैल्यू के हवाले से IMF से जब बात हो रही थी, ये सुन लीजिए, रेफरेंस की बात है, फिर मैं आपसे इसके ऊपर कमेंट लेता हूं। आज स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान कैटेगोरिकल स्टेटमेंट दे चुका है कि रूपी इज इन इक्विलिब्रियम। इससे ज्यादा वाज़े अल्फाज से स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान बात नहीं कर सकता। कोई वजह नहीं है एक बड़ी डिवैल्यूएशन होने की, सो सुकून करें। IMF के साथ डिस्कशंस के अंदर कोई मुतालबा भी नहीं है कि कोई एक्सचेंज रेट क्या होना चाहिए। डॉक्टर साहब मेरा सवाल यही है कि मैं तो वो गरीब आदमी हूँ, अटेंडेंट हूँ इस मरीज का, ये 4 अप्रैल 2019 को असद उमर साहब कह रहे हैं कि डॉलर बिल्कुल पैरिटी के ऊपर आ गया है, रुपया उसके साथ जो एक एक्चुअल वैल्यू है, और कोई IMF के साथ जो बात हो रही है उसके अंदर जिक्र ही कोई नहीं है। एक महीने बाद या 20 दिनों के बाद ये हाल हो जाता है कि आज जो मार्केट के अंदर 155-56 रुपए का डॉलर है। तो मुझे बताइए कि मैं परेशान कैसे ना हूं कि जब कोई इधर से टीका लगा रहा है, उधर से लगा रहा है, और मरीज बेचारा जो है उसे झटके लग रहे हैं, तो मुझे बताइए कि मैं परेशान कैसे ना हूं। बात ये है मुनीब के ये 440 वोल्ट के झटके इस मुल्क की मईशत को ये जाली डॉक्टर लगा के गए, और सब स्टैंडर्ड और जो स्पोरियस मेडिसिन थी वो देते रहे शुगर कोटेड करके इस मुल्क की मईशत को, और जिसका रिजल्ट ये निकला कि अल्टीमेटली वो सारे चैलेंजेस जो आपके सामने आए। आपने असद उमर साहब की बात की, जी जी, देखिए वो जिस वक्त ये डिस्कशन हुई और उन्होंने ये स्टेटमेंट दी, IMF के पैकेज में हम नहीं गए हुए थे, और IMF के साथ जो कंसेंसस और कंसल्टेशन हुई है, और अल्टीमेटली आपने एक वे फॉरवर्ड बनाया, बहुत काम हो उस वे फॉरवर्ड में आपको मुश्किल वक्त में कौमों को मुश्किल फैसले करने पड़ते हैं, और आपके सामने तैयब उर्दगान की मिसाल है, आपके सामने उनकी 50% करेंसी गिरी, वो आपका टर्किश डॉलर डिवैल्यू हुआ, लेकिन उनकी कौम की रिजॉल्व थी कि वो उसको डॉलर को शिकस्त देने के लिए अमेरिकन करेंसी को वो अपना रुपया घरों से बाहर लाए, और उन्होंने पंपन किया अपनी मईशत में। एग्जांपल दी गई गलत हिस्ट्री कोट है, आज भी गलत हिस्ट्री कोट हो रही है। वहां की अपोजिशन ने ये प्रॉब्लम डॉक्टर साहब यहाँ इशू डिफरेंट है जी। यहाँ आप देखिए किसी जगह रोकिए तो सही डॉलर को, लोगों को पता नहीं फ्री फॉल है। डॉक्टर साहब पिछले 4-5 दिनों के अंदर कोई 7-8 रुपए बढ़ गया है, मुझे बताइए रुकेगा क्या? 10 रुपए बढ़ गया, आप बताइए रुकेगा कहाँ? आम आदमी को तो बता दीजिए रुकेगा कहाँ? बात ये है मुनीब के तलाल साहब बैठे हैं, इनके दौरे हुकूमत में 32 रुपए डॉलर डिवैल्यू हुआ, इन्होंने आर्टिफिशली कैपिंग की और मसनूई तरीके से उसको रोक के रखा। जो मिफ्ता इस्माइल ने इसहाक डार की गलत पॉलिसीज़ को आपके चैनल्स पे आके एक्सपोज किया, और उन्होंने कंडेम किया और एक्सेप्ट किया कि ये गलत पॉलिसी थी। अच्छा, देखें इस वक्त पाकिस्तान की जो इकॉनमी है वो किसी किस्म के नए एडवेंचर की मुतहम्मल नहीं हो सकती। आपने उसको एक सेल्फ सस्टेनेबल करने के लिए इनिशिएटिव्स लेने हैं। ओके, जरा मुझे दोबारा तलाल साहब के पास जाने दीजिए। डॉक्टर साहब बेसिक जो ठीक,
اب میں ڈاکٹر صاحب آپ کے پاس دوبارہ آؤں گا کیونکہ ہمارے پاس کافی ٹائم ہے, آپ اور طلال صاحب بھی ہیں, میں چاہتا ہوں ذرا کھلا بڑا اس کو ڈسپیشنیٹ آرگومنٹ ہو. طلال صاحب ہمارے پاس ایکسپیریمنٹس کے ٹائم نہیں ہے, ایڈونچر کوئی نیا نہیں ہو سکتا. مینلی آرگومنٹ ڈاکٹر صاحبہ کا وہی ہے کہ برداشت کرنا پڑے گا عوام کو بھی. ٹرکی کی ایگزامپل انہوں نے دی, آلدو میں ہمیشہ اس بات پہ سبمٹ کرتا رہا ہوں کہ میاں صاحب کے دور میں بھی غلط ہسٹری کوٹ کی جاتی رہی, آج بھی شاید درست نہیں کی جا رہی. ٹرکی کے اور ہمارے بہت بنیادی فرق ابھی موجود ہے گورننس کے حوالے سے اور تاریخ کے حوالے سے. بٹ طلال صاحب ہاؤ وڈ یو رسپونڈ ٹو اٹ, ڈاکٹر صاحب نے جو فرمایا؟ دیکھیں منیب صاحب, چلیں ذرا چھوڑ دیتے ہیں یہ سیاسی بیان بازی کو, چھوڑ دیتے ہیں, ذرا تھوڑا سا فگرز پہ آ جائیں. ہم فگرز, اب یہ اس کو تو کوئی ڈینائی نہیں کر سکتا, یہ تو ان حکومت نے فگرز ابھی بھی کئی کویسچن آنسرز میں پارلیمنٹ میں جمع کروائے ہیں. کیا جی ڈی پی 5.8 تک گیا یا نہیں گیا؟ کیا پاکستان کا روپی کنٹرول رہا یا نہیں رہا؟ کیا پاکستان میں آل ٹائم ہائی ریزروز ہوئے یا نہیں ہوئے؟ کیا پاکستان کی سٹاک ایکسچینج دنیا کی بہترین سٹاک ایکسچینج ڈکلیئر ہوئی یا نہیں ہوئی؟ کیا پاکستان کی اکانومی, ڈاکٹر صاحبہ جو مرضی کہیں, میں چلیں جو مرضی کہوں, کیا سٹینڈرڈ اینڈ پور, کیا موڈیز, دنیا کی کون سا بڑا اکانومی کو سمجھنے والا ادارہ, آپ چھوڑ دیں. آپ ڈار صاحب کے صرف ایک ڈار صاحب کہہ کے اس کے آپ سمجھتے ہیں کہ آپ جسٹیفائی کر لیں گے. پاکستان دنیا کی بڑی اکانومی ادارے پاکستان کے بارے میں کیا کہہ رہے تھے کہ یہ ٹیک آف کر رہا ہے, یہ ایک نئی راہ کھل رہی ہے دنیا کے لیے انویسٹمنٹ کی. اور ہم نے تو دیکھیں 11-12 ہزار میگا واٹ بجلی پیدا کی, ہم نے سی پیک, ہم نے پاکستان کا انفراسٹرکچر بدلا, ہم نے پاکستان میں صحت کارڈ سے لے کر پاکستان میں بے شمار کام کیے. لیکن گزارش ہے, ہم تو فگرز چھوڑ کے گئے تھے, اب اچانک یکا یک کیا ہوا؟ ایک مریض جو تھا ہی نہیں مریض, جو اچھا بھلا سانس لیتا تھا, آپ نے اٹھا کر اس کا آپریشن کر دیا ہے. یعنی 6 پر جی ڈی پی تھی, آج 2 پر کیسے آگئی؟ دھڑم سے گری ہے. سٹاک ایکسچینج 60,000 سے 30,000 پہ سسکیاں لے رہی ہے. روپیہ جو ہے وہ 1 روپیہ گرتا تھا تو طوفان آ جاتا تھا پاکستان میں, آج روزانہ گرتا ہے, کسی کی کان پہ جو نہیں رینگتی. یہ بے حسی, یہ ناہلی, یہ نلائکی, یہ کوئی مریض نہیں تھا, یہ ڈاکٹر عطائی ہیں, انہوں نے جان بوجھ کر ایکسپیرینس کیا ہے, جان پور پر اس کا غلط آپریشن کیا ہے, غلط اسے میڈیسن دی ہے, اور انہوں نے جان بوجھ کے پاکستان کے 20 کروڑ لوگوں کے ساتھ کھولے. میں دوبارہ کہہ دوں, میں چیلنج کر رہا ہوں, اور آن دی بہاف آف ڈار صاحب چیلنج کر رہا ہوں. ڈار صاحب پاکستان کے کسی ٹی وی چینل پہ ان کی اکانومی ٹیم کے کسی کے ساتھ بیٹھنے کو تیار ہے. اگر ڈار صاحب وہ مناظرہ ہار جائیں, ہم اپنی سیاست چھوڑ دیں گے. ٹھیک ہے, مجھے اپنا ڈاکٹر صاحب سے پوچھ لینے دیجئے, میں پوچھ لیتا ہوں. ڈاکٹر صاحبہ, کیا آپ کی اکنامک بھی شخص تیار ہوگا اسحاق ڈار صاحب سے مناظرے کے لیے؟ لائیو کر لیتے ہیں نا کسی بھی جگہ پر, وہ بتا دیں. بالکل تیار ہوگا منیب, ان کو کہیں کہ انہیں پاکستان لائیں اور ادھر پاکستان بٹھا کے آمنے سامنے آپ کے چینل پہ ہی مناظرہ کروائیں. یہ وزیر خزانہ پاکستان سے لائیں, تو آئیں جو سامنا نہیں کر سکتے, جو پاکستان کے عوام سے چھپتے پھر رہے ہیں, جو پاکستان کے آئین کے باغی اور قانون کو ماننے والے نہیں, وہ اس وقت جو ہے وہ مفرور ہوئے ہیں. ان کو پاکستان لے آئیں اور ہم ان کے ساتھ بیٹھ کے مناظرہ کرنے کے لیے تیار ہے. ڈاکٹر صاحبہ, وہ ملک سے چلے باہر رہیں گے, ان کو آنا چاہیے قانون کے سامنے. اب ان کو چپ ہو کے بات سننی ہے, انہوں نے فگرز دی ہیں منیب, اب ان کو فگرز سننی ہے. جی. پہلی بات تو یہ ہے کہ مجھے صرف طلال سے یہ لے دیں آنسر اس بات کا کہ وہ کون سی حکومت ہے, وہ 5 سال جہاں انہوں نے باقی فگرز اور انڈیکیٹرز دیے ہیں, ان سے کہیں کہ یہ اپنی ایکسپورٹ کے انڈیکیٹر دیں, یہ بتائیں, اس بات کو جسٹیفائی کریں کہ وہ کون سی حکومت ہے جو 37 ارب روپے 37 بلین ڈالر کا ٹریڈ ڈیفیسٹ چھوڑ کے جاتی ہے اور 5 سال میں 0% ایکسپورٹ ہے. ان سے پوچھیں کہ یہ جو کریڈٹ لے رہے ہیں اس کا فورن ریزرو کا 42 بلین ڈالر کا سی پیک میں فنڈ آیا مختلف پروجیکٹس کی شکل میں. انہوں نے جو تیس نیس کیا اس فنڈ کو, ان کی پرائیورٹی سیٹ نہیں تھی. اور تیسری چیز جو اہم ہے, یہ گروتھ ریٹ کی بات کر رہے ہیں. مجھے یہ بتائیں کہ جو پہلے 9 ماہ کی پاکستان پیپلز پارٹی, پی ایم ایل این اور پی ٹی آئی, تینوں کا پہلے 9 ماہ کا گروتھ ریٹ نکال کے دیکھ لیں, اور میں آپ کو چیلنج کرتی ہوں کہ آج بھی پی ٹی آئی کا گروتھ ریٹ پہلے 9 ماہ کے نسبت پی ایم ایل این سے بہتر ہے. دوسری بات جو جب آپ
इंपोर्ट को इनकरेज करते हैं, इंपोर्ट इनकरेज करते हैं तो ग्रोथ रेट ऑटोमेटिकली बढ़ जाता है। आज भी अगर आप इंपोर्ट को लॉ कर दें तो ग्रोथ रेट ऑटोमेटिकली आपका जो है इंप्रूव कर जाएगा। लेकिन वो ट्रेड डेफिसिट जो है वो कौन उसको बर्दाश्त करेगा? 100 अरब डॉलर का जो इंटरनेशनल लोन था, ठीक है, जो 1200 अरब का सर्कुलर डेट था पावर सेक्टर में, ये बड़े फख्र से कह रहे हैं ना हमने बिजली पैदा की, तो 1200 अरब रुपए का उसका सर्कुलर डेट आप क्यों छोड़ के गए? ठीक, चलिए 180 अरब का आपने गैस सेक्टर में सर्कुलर डेट छोड़ा, तो आप कहते हैं कि ये तंदुरुस्त मरीज था, इसकी गलत तशखीस हुई। ये तो लागर मरीज आखिरी सांस से दम तोड़ता आप हमारे हवाले करके गए। अच्छा चले डॉक्टर साहब, इंशाल्लाह इसको हम मैं परेशान हूं, अपने पांव पे खड़ा करेंगे, ठीक है, चले हम इसको बचाएंगे। मरीज की और बात हो गई, दौड़ता हुआ पूरे रीजन में दौड़ता हुआ नजर आएगा इंशाल्लाह। ठीक है, मैं जरा थानेदार की बात करूंगा। डॉक्टर साहब आजकल बड़े अग्रेसिव मूड में है, अब वो डॉक्टर से उन्होंने थानेदार की बात की, मैं वापस आऊंगा ब्रेक से तो बात करूंगा डॉक्टर साहब ने थानेदार किसको बनाया है उस पर बात करते हैं। ऑपोजिशन भी आस्तीने चढ़ा के बैठी है हुकूमत के खिलाफ, तो उस पर भी बात करते हैं ब्रेक के बाद। साथ बहुत दिलचस्प हालात हैं जहां पर बात मरीज की, यानी फिलहाल मरीज पाकिस्तान की मईशत है जिसको बकौल डॉक्टर साहबा के बड़ी बुरी हालत में मिला। तलाल चौधरी साहब ने कहा वो कभी मरीज था ही नहीं है, ताई डॉक्टरों ने उसका हमें खामखा ऑपरेशन कर डाला। लेकिन वहीं पर बात होती है एक ईमानदार थानेदार की, और वो ईमानदार थानेदार कौन है वो भी डॉक्टर साहबा क्या फरमा रही है सुन लेते हैं। किसी इलाके में अगर चोर इकट्ठे हो जाएं, सारे चोर, तो इसका मतलब ये है कि वहाँ कोई थानेदार जो है ईमानदार आ गया। तो इसका मतलब है कि पाकिस्तान के अंदर अगर सारे चोर एक लीडर के खिलाफ इकट्ठे हो रहे हैं तो इसका मतलब ये है कि वो लीडर ईमानदार है। ईमानदार थानेदार, तलाल चौधरी साहब ये इशारा वाज़ेह था। ईमानदार थानेदार यहाँ पर डॉक्टर साहबा के मुताबिक जनाब इमरान खान है, और बाकी जो उन्होंने कहा कि सब सारे चोर इकट्ठे हो जाएं वो तमाम अपोजिशन है। तो ईमानदार थानेदार से मुकाबले के लिए तैयार हैं आप? देखिए, सबसे पहली बात तो ये है कि मैं तो खुद डॉक्टर साहब से सीखता रहता हूं, और डॉक्टर साहबा बड़ी एक्सपीरियंस्ड है माशाल्लाह, बहुत सारी जमातों में, बहुत सारी वजारतों में रही हैं। और डॉक्टर साहब सवाए दुपट्टे के रंग के तब्दीली में और पीटीआई यानी पार्टी की तब्दीली के अलावा आप इनके बयान पर लें, ये वही बयान दिया करती थी जरदारी के बारे में जो आप इमरान खान के दे रही। कोई फर्क नहीं है, सिर्फ 2 लफ्जों का फर्क है। और गुजारिश ये है, ये सिर्फ आप स्वीपिंग स्टेटमेंट दे देना, भाई हम चोर और डाकू हैं पकड़ लें, आप हमें जो मर्जी करें, आपके पास हुकूमत है, आपके पास अदारे हैं, मगर हम ये नहीं आपको करने देंगे, गरीब के साथ खेलने नहीं देंगे कि आप डॉलर जहां मर्जी ले जाएं, आप स्टॉक एक्सचेंज तबाह कर दें, आप पाकिस्तान की इकोनॉमी डुबो दें, आप पाकिस्तान में महंगाई जो है वो आसमानों पे बारी वो कहते हैं दर्द नहीं है आपको अवाम का, या आप अपने लिए कर रहे हैं, अपने मफाद के लिए इकट्ठे हो रहे हैं? वही आप मैं देखे ना, आपने कभी देखा है ये कभी किसी गांव में छोटे बच्चे को किसी क्लिनिक में टीका लग रहा हो तो उसको ऐसे ही झूठी कोई गोली टाफी दिखाते हैं, जिस तरह इमरान खान ने दिखाई कि देखो जी समुंदर से तेल निकल रहा है, और उसमें ड्रिलिंग जो बड़ा टीका लगा दिया IMF का, उस बच्चे की चीखें निकाल दी पाकिस्तान के लोगों की आपने, उसमें बिजली का टीका, उसमें गैस का टीका, उसमें महंगाई का टीका, और आपने सिर्फ लोगों को, मुझे ये बताएं, हम इजाजत दे दें इन्हें कि ये पाकिस्तान के लोगों के साथ जो मर्जी करें? और जब जी हमने 5 साल पूरे करने हैं, क्यों? आप कौन होते हैं 5 साल पूरे करने वाले? इस तरह आपका पाकिस्तान के लोग मुंतखब होके आए हैं, तलाल साहब की ज्यादती तो ना करें यार, वो मुंतखब होके आए हैं, आप वो क्यों ना मुकम्मल करें सर? 5 साल की कर रहे हो? मेरी गुजारिश ये है, 9 महीने में ये मुल्क जहां चला गया है, जो 9 महीने में ये मुल्क जहां चला गया है, मैं आपको ये कहता हूं जिस उसके बाद जो 5 साल इन्हें देगा वो भी इनके क्राइम में शामिल होगा, वो भी उसकी भी जिम्मेदारी होगी कि उसने इनको क्यों नहीं रोका, उसने क्यों इनका हाथ नहीं रोका। आप कभी किसी गली मोहल्ले में प्रोग्राम करें, और मैं चाहता हूं आप फरदौस आशिक अवान साहब की कॉन्स्टिट्यूएंसी में प्रोग्राम करें, मैं आपके साथ चलता हूं। चैलेंज कबूल करेंगी डॉक्टर साहब? मुझे लगता है बिल्कुल मैं रेडी हूं। आए किस दिन आना है? तलाल किस दिन रखे हैं? जिस दिन बस तय करें, मैं आ जाऊंगा सियालकोट, तलाल चौधरी साहब को बुला लेंगे डॉक्टर साहब के साथ, मैदान से भागने वाली नहीं। डॉक्टर साहब इफ्तारी आप अनाउंस करें, आप रखो, टाइम रखो। ये रखें जी, अभी बताएं मुनीर साहब, आप टाइम बताएं। एक तरफ आप
الیٹ کے ساتھ بیٹھ کے گٹھ جوڑ کر کے افطاری کر رہے تھے، میں عوام کے اندر بیٹھ کے افطاری کر رہی تھی، اور آپ آؤ عوام کے درمیان بیٹھتے ہیں، ڈاکٹر صاحبہ اگلے پیر کو دونوں میں بیٹھتے آ ہیں، جاتا ہوں، عوام افطاری آپ نے کے کروانی درمیان ہے۔ منیب عوام کو جج منیب صاحب بناتے ایک ہیں، منٹ، عوام کو جج منیب صاحب بناتے ایک ہیں منٹ، اس میں۔ ڈاکٹر صاحبہ آپ مجھے یہ بتا دیں، آپ کے حلقے میں لائن لگا کے 1 پاؤ نیمبو، 1 کلو پیاز، 1 کلو چینی مل رہی ہے کہ نہیں مل رہی؟ یہ میرے پاکستان کا حال تھا، میرے پاکستان کو آپ نے لائن میں لگا کے 1 پاؤ نیمبو دینے۔ چلو اے ساری عمر سڑتے ہی رہنی ہے، تو تسی کی کرنا ہے جیسے سڑتے ذمہ داری کوئی نہیں تھے، کہ 8 ماہ میں کچھ خراب نہیں ہوا، 8 ماہ میں نہیں ہوتا بات، منیب 2 منٹ آپ میری بات 9 مہینے میں بڑا کچھ ہو جاتا ہے۔ پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ میں درد سمجھ سکتی ہوں، بہت میرا بھائی دکھی ہے، کیونکہ اس وقت وہ پارلیمنٹ سے باہر ہے، اور عدالت اور اداروں نے جس شخص کو ٹھپا لگا دیا کہ سہل نہیں کہ یہ پارلیمنٹ کے اندر آئے یا کانٹیسٹ کرے، تو اس کے درد کو، اس کی تکلیف کو میں اس کا اندازہ لگا سکتی ہوں۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ طلال کا جو اس وقت طلال کے جو جذبات ہیں، لوگوں کی چیخیں نکل گئی ہیں ڈاکٹر صاحبہ، اللہ کی واسطے لوگوں کی چیخیں نکل گئی ہیں۔ طلال نون لیگ کے اندر طلال کی ہجرت ہونے سے پہلے طلال کہاں پائے جاتے تھے، طلال کہاں موجود تھے، یہ کہانی آپ کو طلال خود بتائیں تو بہتر ہے، اور طلال کو بہتر ہے کہ اپنی پوزیشن خود واضح کریں۔ دوسری بات منیب، دوسری بات اب دیکھنا یہ ہے کہ اس کا ذمہ دار کون ہے۔ یہ سارے مسائل جو انہوں نے جس کی طرف نشاندہی کی، کیا پاکستان کے عوام کی یادداشت اتنی خراب ہے؟ کیا پاکستان کے عوام کو نہیں پتا کہ اس ملک میں مکمکہ اور گٹھ جوڑ کی جو سیاست ہوئی، اس ملک کے اندر غریب کا استحصال جس طرح سے ہوا، اور غریب کے نام پہ جو دکانداری ہوئی، اور وہ دکاندار جو ہے اپنے بچوں کا مستقبل محفوظ کر کے باہر جائیدادیں بنا کے ان کے اثاثے بڑھا کے خود وہ سائیڈ پہ ہو گئے، اور پاکستان کے عوام کو اور ان کے بچوں کو اب وہ کہتے وہ پی ٹی آئی اس کا حساب دے۔ پی ٹی آئی ضرور حساب دے گی 5 سال بعد، 5 سال کے مینڈیٹ جو عوام نے ایک ووٹ کی طاقت سے ہمیں چنا ہے، تو 5 سال بعد ہم حساب دیں گے۔ دوسری بات جو امپورٹنٹ ہے کہ دیکھنا یہ ہے کہ یہ آج جس درد میں نڈال ہیں، جس بے چینی کا مظاہرہ کر رہے ہیں، جس انداز سے یہ کہتے ہیں ہمیں چور نہ گئے، اور ہمیں کیوں جو ہے آپ یہ الزام لگاتے ہیں، ہم نہیں لگا رہے۔ سرٹیفائیڈ چور، سیسیلین مافیا اور گاڈ فادر کا ٹائٹل ان کو پاکستان کی سب سے بڑی عدالت نے دیا ہے، اور آج پاکستان کے عوام یہ توقع لگا کے بیٹھے ہیں کہ جعلی اکاؤنٹس میں فلودے والا، کلفی والا، آپ کے ابھی چند دن پہلے رمضان شوگر مل کے نائب قاصد کے اکاؤنٹ سے 3.5 ارب روپے سامنے آئے ہیں۔ تو یہ بجائے اس کے کہ یہ داروں پہ انگلیاں اٹھائیں، ایک سوال ہے ڈاکٹر صاحب، سوال سن لیں میرا ذرا، ڈاکٹر صاحب سوال یہ سن لیں، عدالتوں میں تشریف لائیں اور اپنے میاں صاحب، پیارے میاں صاحب کے چہتے بچوں کو کہیں کہ پاکستان آئیں، قوم کے بچوں کو یہ ایندھن بنانا چاہتے ہیں، یہ ان کو استعمال کر کے احتجاج کرنا چاہتے ہیں، اپنے بچے جو ہیں وہ ملک سے باہر انہوں نے پراسائش محلوں میں تشریف فرما کیے ہوئے ہیں، اور پھر طلال صاحب آپ ضرور احتجاج کریں، ضرور ٹف ٹائم دیں گورنمنٹ کو، یہ آپ کا حق بنتا ہے، لیکن لائے وہ لیڈر آف دی اپوزیشن کو، ان کو پاکستان میں تشریف آوری کا دعوت نامہ دیں، وہ زیب دے گا بھی آپ جس کو لیڈر آف دی اپوزیشن کو آپ نے آؤ بکا زد اور انا کے بعد وہاں پارلیمنٹ کے اندر چنا، آج وہ تمہیں دستیاب ہے، اس کا مطلب ہے کہ یہ عوام کا درد نہیں، یہ اقتدار کا درد۔ چوہی صاحب آپ نے ڈاکٹر صاحبہ کا بڑا طویل ماشاءاللہ جواب سنا، اب ذرا رسپونڈ کر دیجئے تاکہ میں ذرا وہ تھانے دار والا کلچر ہے اس پہ بھی آنا ہے میں نے،
لیکن اپوزیشن کے معاملات اس پہ بھی آنا ہے. ڈاکٹر صاحب کو رسپونڈ کر دیں جو انہوں نے باتیں کی ہیں. منیب صاحب آپ رمضان ہے, اللہ تعالیٰ دعائیں سنتا ہے. روزانہ چور ڈاکو چور ڈاکو چور ڈاکو. حکومت یہ نہیں, ان سے پوچھیں بجلی گیس مہنگائی کیوں ہوئی, چور ڈاکو. ان سے پوچھیں اسٹاک ایکسچینج کیوں ڈوبی, چور ڈاکو. ڈالر کہاں گیا, چور ڈاکو. آپ کو ملک کو کیا ہوا, چور ڈاکو. یعنی اپنی کارکردگی کا کوئی جواب نہیں. اور میں تو دعا کرتا ہوں یا اللہ وہ چور اور ڈاکو واپس لا دے جنہوں نے 11,000 میگا واٹ بجلی پیدا کی. یا اللہ وہ چور اور ڈاکو واپس لا دے جس نے ڈالر کنٹرول رکھا. یا اللہ وہ چور اور ڈاکو واپس لیا جس نے سٹاک ایکسچینج اوپر اٹھا دی. یا اللہ وہ چور اور ڈاکو واپس لیا جس نے پاکستان کی اکانومی اٹھا دی. یا اللہ وہ چور اور ڈاکو لیا جنہوں نے اس پاکستان کو ایٹمی پاکستان سے سی پیک بنا کے. یا اللہ وہ چور اور ڈاکو واپس لیا جنہوں نے اس پاکستان کے لوگوں اور یا اللہ یا میرے مالک یا میرے مالک یہ صادق اور امین یہ اٹھا لے, یہ صادق اور امین اٹھا لے جس نے ڈالر. میری گزارش سن لے, میری گزارش. یا اللہ یہ صادق اور امین اٹھا لے. یا اللہ بیڑا غرق کر دیا اس پاکستان کا. یا اللہ یہ صادق امین بھیجا. ڈالر کا بیڑا غرق, سٹاک ایکسچینج کا بیڑا غرق, ملک کا بیڑا غرق, اکانومی کا بیڑا غرق. یہ صادق اور امین جو ہے نا اس کو لے جا, بیڑا غرق کر دے اس کا. لیکن اللہ نے اس قوم کے لیے نجات دہندہ چنا ہے, وہ نجات دہندہ ہی انشاءاللہ اللہ کو جان دینی ہے. خوف کا رمضان کے مہینے میں تو اور اسی نے ریلیف دینا ہے. نہیں کیوں ڈاکٹر صاحب نے روزے کیسے قبول ہوتے ہیں. ڈاکٹر صاحبہ اللہ کو بھی جواب دینا, عمران خان کو نہیں دینا. آئیں سچ بولے قوم کے ساتھ, آئیں بتائیں کہ آپ نلائق ہیں, آئیں بتائیں کہ آپ نلائق ہیں. کیوں چلے گئے, واپس لاؤ ادھر آ کے. آپ کو ڈاکٹر صاحبہ جواب دیں ڈالر کا, مہنگائی کا, یہ کمزور ڈیفنس ہے. آپ کے پاس ڈیفنس نہیں ہے. تلال ابھی تک آپ یہ نہیں کہہ سکے کہ عمران خان کرپٹ ہے, عمران خان کی حکومت کرپٹ ہے. ڈاکٹر صاحبہ روزہ پہلے پتہ نہیں رکھتی کہ نہیں, ایسے حکومت کے اندر یہ کرپشن ہوئی ہے. 9 ماہ میں آپ یہ الزام نہیں لگا سکے. کیوں نہیں رکھتی ہوں گی, ابھی تو خیر افطاری کی بات سے لگتا ہی نہیں رکھتی ہیں. نہیں رکھتی ہوں گی, رکھتی ہیں ڈاکٹر صاحب. بھئی یہ آپ سے سرٹیفکیٹ کیسے لوں گی میں؟ تو سچ بولے نا. آپ کو سرٹیفکیٹ عدالت دے چکی ہے, آپ سے میں کیوں سرٹیفکیٹ؟ انہوں نے سچ بول دیا جوئی صاحب اپنا. آپ کو عدالت نے سرٹیفکیٹ دیا ہے, نہیں وہ مجھے آپ سے سرٹیفکیٹ نہیں لینا. ڈاکٹر صاحبہ آئے خدا کے لیے, آئیں اس ملک کے مسئلے حل کریں. اور تلال الٹیمیٹلی آپ کا علاج بھی میں نہیں کرنا ہے. میری بات سنیں, آپ لا علاج مریض نہیں ہو, قابل علاج مریض ہو. آپ کا علاج بھی میں نہیں کرنا ہے. میں نے کہا جی آپ ہمارا علاج کریں, آپ ہمیں بند کریں, آپ ہمیں گرفتار کریں, آپ نیب میں لے کے جائیں, لیکن لوگوں کو تنگ نہ کریں. آپ کا بیانیہ ہار چکا ہوا ہے یہ مان لو. آپ نے اپنی جماعت کو اس نہج پہ پہنچا دیا ہے, بند گلی میں لے گئے ہوئے ہو. اب مزید اس کو کسی اور اندھیرے میں مت کھیلو. آپ کا بیانیہ نہیں جیتا. ٹھیک ہے ڈاکٹر صاحبہ میں ایک بہت مختصر سی, اس کے بعد ایک دو سوال ڈاکٹر صاحبہ سے بڑے اہم کرنے, بریک لیتے ہیں, میں ساتھ رہی. معیشت, حکومت, اپوزیشن اس حوالے سے بات ہوئی. ڈاکٹر صاحب بھی ہمارے ساتھ ہیں, طلال چوئی صاحب بھی. یہ شروع سے آپ نے دیکھا ہوگا NRO کی بازگشت چلتی رہی. شیخ رشید صاحب حکومت کے اتحادیے وفاقی کابینہ کیسا ہے, انہوں نے کیا فرمایا, ذرا سن لیتے ہیں. یہ سب لوگ NRO مانگ رہے ہیں. میں نے عمران خان کو روزے میں بتا رہا ہوں, کہا تھا دفع کرو, دے دو ان کو. عمران خان نے کہا نہیں دوں گا. میں سب کے سامنے ندامت قبول کرتا ہوں. سب کے سامنے میں نے کہا جی کیا مصیبتیں مول لینی, یہ پیسے لگائیں گے, ان کے پاس حرام کا مال ہے, یہ بندے اکٹھے کر کے لائیں گے, دفع کرو. جو تھوڑا بہت بھی دیتے ہیں, تو عمران خان نے کہا میں نہیں چھوڑوں گا شیخ رشید. ڈاکٹر صاحبہ آپ حکومتی ترجمان ہیں, آپ سے اس وقت مستند بات کسی کی اور کی نہیں ہو سکتی. یہ واقعی بات ٹھیک ہے, عمران خان صاحب کو یہ کہا گیا ہے. شیخ رشید صاحب تو کہتے ہیں میں نے کہا دے دو, عمران خان صاحب نے کہا میں نے نہیں دینا. اپوزیشن کہتی ہے عمران خان صاحب اس پوزیشن میں ہی نہیں ہے کہ وہ کسی کو NRO دے سکیں. پہلی بات تو منیب یہ ہے کہ آپ میری سٹیٹمنٹ لینے سے پہلے جی چیئرمین نیب کا وہ انٹرویو سن لیں جی جس پہ آج شاہد حقان عباسی کو آگ بگولا ہونا پڑا. جی جو جاوید چوئی صاحب کے کالم میں جو انہوں نے قوم کے سامنے رکھے, آپ کے سامنے وہ تمام تلخ حقائق ہیں جو چور دروازے سے جس نے ان کو
مینوور کرنے کی، پریشرائز کرنے کی اور NRO لینے کی باتیں کی، وہ حکومت شیخ رشید نے نہیں کہی ہیں، وہ چیئرمین نیب نے تمام حقائق اس قوم کے ساتھ شیئر کی ہیں. تو پھر آپ کو مجھ سے سوال کرنے کی ضرورت نہیں ہے. وہ ڈینائی کر رہے ہیں نا، آپ کو پتہ ہے کہ یہ در پردہ پس پردہ ہر نہیں کون ڈینائی کر رہے ہیں. نہیں اب تو چیئرمین نیب نے بھی انٹرویو انہوں نے آپ کو لائیو انٹرویو میں ہر چیز کہی. نہیں یہ ان کے انٹرویو کا نہیں، انہوں نے تو پھر اس طرح آپ کے بہت سے وزراء کے بارے میں بات کی. فار انسٹنس آپ کے کیبنٹ کے کولیگ پرویز خٹک صاحب کے بارے میں بھی کہا، وہ مالب جبا والا کیس ہے. نہیں، بات یہ ہے کہ انہوں نے اس کی تردید کی اور باقاعدہ میڈیا ٹاک کی. آپ اگر میڈیا ٹاک کو آپ کوئی کسی کی سنی سنائی بات آپ اور میں کوئی آف دی ریکارڈ چیزیں ڈسکس کرتے ہیں تو ہم اس کو ڈینائی تو کر سکتے ہیں. میڈیا ٹاک چیئرمین نیب لائیو ساری قوم کو بتا رہا ہے کہ کون کون سی جماعت کا کون سا لیڈر چور دروازے سے کس انداز سے ان کو بارگیننگ اور کس طرح کی ترجیحات کیا چیئرمین نیب نے یہ بات کہی ہے ڈاکٹر صاحبہ کہیں پہ کہ شہباز شریف صاحب نے یا نواز شریف صاحب نے انہیں اپروچ کیا ہے سیٹلمنٹ کے لیے یا کوئی لیوریج حاصل کرنے کے لیے؟ یہ کیا انہوں نے بات کنفرم کی ہے کسی جگہ پر؟ جی آپ میڈیا ٹاک سن لیں، اگر آپ نے نہیں سنی تو میں آپ کو واٹس ایپ کر دیتی ہوں. آپ وہ آنکھیں کھول دینے والے حقائق ہیں اور تکلیف دہ بات ہے کہ جب بات یہ ہے منیب کہ ان کا پہلے طلال سے پوچھیں کہ ان کا بیانیہ ہے کیا. یہ روز حالات کے ساتھ ساتھ ان کا بیانیہ بدلتا رہتا ہے اور میری سوچ کے مطابق تو ان کا ایک ہی بیانیہ کہ ہمیں جانے دو. لاسٹ سیگمنٹ ہمارا چھوٹا ہوتا ہے، چودھری صاحب ذرا اس کا جواب دے دیں. اور یہ جو چیئرمین نیب کے حوالے سے ڈاکٹر صاحبہ کہہ رہی ہیں کہ انہوں نے ہوش ربا انکشافات کیے ہیں، ویسے تو جاوید چودھری صاحب کے پورے کالم کے اندر ہوش ربا انکشافات ہیں. چیئرمین نیب کی میڈیا ٹاک کا حوالہ دے رہی ہے ڈاکٹر صاحبہ. پی ایم ایل این نے آج ڈینائی یہ کیا کہ شہباز شریف صاحب کی کبھی کوئی ملاقات نہیں ہوئی چیئرمین نیب سے. ایک تو میں ڈاکٹر صاحبہ سے کہہ دوں کہ بیانیہ ہمارا ایک ہی ہے، ووٹ کو عزت دو. ہمارا یہی بیانیہ ہے کہ نواز شریف ایک سیاسی قیدی ہے. ہمارا یہی بیانیہ ہے کہ وہ اس نعرہ لگانے کا قیدی ہے. وہ اس کے بعد اگلی بات یہ جو بات دیکھیں نا، سب سے پہلی دیکھنے والی بات ہے، کچھ سیریس ڈاکٹر صاحبہ باتیں کر لیں ذرا، آپ وزیر بھی ہیں. یہ کوڈ آف کنڈکٹ جو ہے وہ کیا اجازت دیتا ہے کہ چیئرمین نیب اس طرح پریس ٹاکس کرے، اس طرح انٹرویوز دے؟ اور دوسری بات، چیئرمین نیب کتنے اچھے ہیں، اتنا خیال ہے کہ اگر میں کاروائی کروں گا، ان کے اتحادیوں کو گرفتار کر لوں تو حکومت گر جائے گی. یعنی حکومت کو کھڑا رکھنا بھی انہی کا کام ہے. اور اتنے نرم دل آدمی ہیں، کہتے فلانے وزیر کی صحت ٹھیک نہیں، اگر پکڑ لیا تو کچھ ہو نہ جائے. یعنی ان کی صحت کا بھی وہی خیال کرتے ہیں، حکومت کا بھی وہی خیال کرتے ہیں. تو ہم اس سے کیا سمجھیں؟ یعنی اپوزیشن کو گرفتار اس لیے کیا جا رہا ہے کہ حکومت چل جائے، اور ان کو اس لیے نہیں کیا جا منیب ان سے کیا یہ ہماری سلیکشن پڑی بات ہے نا. جواب دے دینا طلال صاحب ذرا. تو پھر آپ مجھے یہ بتا دیں کہ اداروں کو جو یہ ڈکٹیشن دیا کرتے تھے، اگر وہ ادارے آج آزاد اور فعال کردار ادا کر رہے ہیں، ان سے ڈکٹیشن نہیں لے رہے، ان سے وہ تمام پریشر جو یہ ڈال کے اپنی مرضی کے نتائج لیا کرتے تھے وہ نہیں دے رہے، وہ کسی سے ڈکٹیشن نہیں لے رہے. پہلی دفعہ ان کو آزاد کیا گیا ہے، خود مختار بنایا گیا ہے اور ان کو طاقت دی گئی ہے کہ وہ طاقتور کے خلاف کھڑے ہوں. یہاں تو کمزور کے خلاف ادارے کھڑے ہوتے تھے. اچھا چلے ذرا میں طلال صاحب سے جواب لے لوں. دندناتے پھرتے تھے. طلال صاحب سے جواب لے لیں، بولنے دینا. قانون اور آئین کے تابع آیا ہے. ٹھیک ہے ڈاکٹر صاحب، طلال صاحب رسپونڈ کر دیجئے گا اس کو. یعنی تاکہ خلاف یہ قانون ہے، کمزور جس کی صحت ہو اس کو بھی نہیں پکڑنا، حکومت کمزور ہو تو پھر بھی نہیں اتحادیوں کو گرفتار کرنا تاکہ گر نہ جائے. یعنی نیب حکومتیں چلانے بنانے کا رول پلے کرتا ہے. ہمارا تو الزام ہی ہے. اور دوسری بات یہ ہے ڈاکٹر صاحب تھوڑی دیر رکھا کریں، یہ میرا مطلب ہے جھوٹ کا سپیکر نہ چلایا کریں. یہ آپ پہلے پیپلز پارٹی کے دور میں بھی چلاتی رہی، آپ کی مہربانی ہے ذرا ہم سچ بول لیں. اور کیا یہ نیب کے چیئرمین کو یہ زیب دیتا ہے کہ اس طرح پریس کانفرنسیں کرے اور اس طرح پارٹی بنے؟ وہ فیصل واڈا کے خلاف
वो स्टोरी आई क्यों उस पे भाई, अमल जब नहीं हुआ, आप वो रोज खुसरो मुख्तियार के खिलाफ चेयरमैन इंक्वायरी नैब को क्यों रोकी, लताड़ेंगे, वो हलीमा खान जब पे अभी रोज तक आप अमल बॉक्सिंग दरामद खेल क्यों रहे नहीं हुआ, होंगे चेयरमैन परवेज नैब खटक के गिरफ्तार क्यों ऊपर, नहीं हुआ, और उसको पंचिंग कर रहे होंगे, उसमें भी तो बोलना है ना, वो कैसे नहीं बोलेगा। डॉक्टर साहबा किसी बड़े कोई छोटे सेल पे आया करो, कोई थोड़ी देर खामोश, मेरी बात भी सुन लें। आप तो सारा पूरे वक्फा अपने तकरीर ही करते रहे, और गुजारिश ये सुने, और ये आप तर्जमान ना बने नैब की तर्जमान ना बने, आप यकीन करें, सामने बिठा के आप नैब की तर्जमान है कि हुकूमत की तर्जमान है? अच्छी नहीं है, हमें बिठा के इंटरव्यू करो। नहीं, मैं डॉक्टर साहब मैं तो तैयार हूँ, आपके हल्के में आपने रमजान के बाद भी आपने करवानी है, आपके हल्के में चॉइस एक प्रोग्राम मेरे हल्के में, एक प्रोग्राम तलाल के हल्के में, बस ठीक है, डन हो गया। बिस्मिल्लाह जी आया, हेलमेट पहन के आइएगा। अवाम क्या चाहती है, और ये अवाम में ये डॉक्टर साहबा अवाम में हेलमेट पहन के जाया करें, बड़ा गुस्सा है लोगों को आजकल। मैं आपको हकीकत बता रहा हूँ, लोग आपका इंतजार कर रहे हैं, मैं आपको हकीकत बता रहा हूँ। और इमरान खान को किसी गली मोहल्ले में ना भेजिएगा। अच्छा नहीं, मैं अवामी बंदा हूँ, मैं रोज अवाम में, वो मैंने पता बंदा जे और मुझे पता है कि अवाम क्या सोचते हैं। अवाम को पता है कि उनको तहस नहस करने वाले, डॉक्टर साहब आपको नहीं पता, आपको इलेक्शन से भी नहीं पता चला, बाद में भी नहीं पता चला। और वो कौन जो है, आप यकीन करें, इस नहज पे छोड़ के चला गया, अवाम को पता है, उन्हें कुछ बताने की जरूरत नहीं है। क्या आप नालायक हैं, आप नाअहल हैं, आपको काम नहीं आता, आपने बेड़ा गर्क कर दिया। गुमराह करने के लिए उनको इस्तेमाल किया जा रहा है। चॉइस साहब ये मेरी तरह मुझे बात सुने, असल तकलीफ और जलन सीने में कुछ और है, मुझे कमिटमेंट चाहिए, शील्ड के तौर पे इस्तेमाल किया जा रहा है। सर मेरी कमिटमेंट है, मुझे कमिटमेंट चाहिए तलाल चॉइस साहब की। डॉक्टर साहबा आपने अपने हल्के में टाइम देना है, सारी आपके मेरी भी कमिटमेंट है, मैं हाजिर हूँ। आप मेरे से टाइम, आप मेरे से जो है वो किस अंदाज में देख रहे हैं, और हुकूमत के साथ सीसा पलाई दीवार बन के खड़े हैं। ये कौन सी ये कौन अवाम तो नहीं खड़े, कौन खड़ा है? चेयरमैन नैब अवाम खड़ी है, अवाम खड़ी है, कहां पर? और अवाम खड़ी रहेगी, और आपको मायूसी होगी। तो हो रही है, मुझे ये बता दें, आपको भी मायूसी हुई ये नहीं? हेलमेट डॉक्टर साहब ने पहन के आना है या मैंने भी पहनना है? सिर्फ मुझे बताएं। नहीं, सच दिखाने वाले को कोई जरूरत नहीं है, सिर्फ पीटीआई ने हेलमेट पहनना है। एक मिनट सिर्फ पूछ दें, जी एक मिनट पूछ दें कि आपने उस अवाम को टेस्ट नहीं किया जिस दिन मियां साहब जेल जा रहे थे, और एक एमपीए के हल्के से भी कम क्राउड उनको जेल तक छोड़ने गया, आपने टेस्ट नहीं किया? नहीं तो डॉक्टर साहब आपने रोका क्यों नशरियात से, उसको लाइव दिखाने देते। अगर इतना कम क्राउड था तो लाइव दिखाने देते। चले ये नहीं रोका, आपका फेवरेट अल्लाह को जान देनी है, रमजान में झूठ ना बोले। और वही तो एक्सपोज कर रहा था, वही तो खाली टेंट दिखा के एक्सपोज कर रहा था। अच्छा चले, वक्त खत्म हो गया भाई, आपकी खाली कुर्सियां, खाली टेंट, और कुर्सी तो लगाई कोई नहीं थी, वो रैली थी, पता नहीं कौन सी झलकियां आपने देखी हैं। चंद मगरमच्छ, बहुत शुक्रिया तलाल चॉइस साहब, डॉक्टर फिरदौस आशिक अवान हमें अपना कीमती वक्त दिया। ये कमिटमेंट हो गई जी, डॉक्टर साहबा के हल्के में भी जाएंगे हम, तलाल चॉइस साहब के हल्के में भी डॉक्टर साहबा के ज़िम्मे इफ्तारी हो गई, और तलाल चॉइस साहब हमारे साथ होंगे। और तलाल चॉइस साहब का कहना है कि लाइन में लगे हुए लोग वहाँ पर लीमू खरीद रहे होते हैं, मसाइल हैं वहाँ पर। डॉक्टर साहबा कहती हैं वो अवामी शख्सियत हैं, आ जाएँ कोई परवाह नहीं। तो हम एक प्रोग्राम प्लान करते हैं जी डॉक्टर साहबा के हल्के में। आज का प्रोग्राम आप देखा, फीडबैक जरूर देकर रखेंगे। बहुत शुक्रिया, खुदा।